बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूँ। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं। एस्ट्रोलॉजर हैं, लाइफ कोच हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं। डॉक्टर साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है, पर्सनल जायचे के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी उर्दू फेसबुक पर मेरा पेज है, उस पर भी आप डॉक्टर साहब की वीडियोज़ देख सकते हैं। खित्ते की सूरत हाल पर डॉक्टर साहब के साथ आज मैंने बात करनी है। सऊदी अरेबिया के हवाले से बात होगी, जो उनका यमनी हौसी बागियों के साथ मामला चल रहे हैं वो डिस्कस होगा। सदर ट्रंप ने अभी सऊदी अरेबिया के साथ जो 30 साल जौहरी मुआहदा किया है, क्या सऊदी अरेबिया एटमी ताकत भी बन सकता है? पाक भारत जंग के हवाले से भी बात होगी कि क्या भारत फिर कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है? कौन से ममालिक में और जंग छिड़ सकती है? कुदरती आफात के हवाले से, सैलाब, जलजले, इनके हवाले से भी मेरी बात होनी है डॉक्टर साहब के साथ। तुर्की और इसराइल आमने सामने क्या आ सकते हैं वो भी डिस्कस होगा। और बरतानिया ने जो अभी अमेरिका को फौजी अड्डे दिए हैं, क्या रूस बरतानिया को टारगेट कर सकता है? रूस और चीन भी डिस्कस होंगे। और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आज मैंने डॉक्टर साहब के साथ डिस्कस करने हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना आपका भी बहुत शुक्रिया जनाब अली। थैंक यू। ठीक है डॉक्टर साहब, ट्रम्प के हवाले से पहले भी मैंने बहुत बातें की, लेकिन एक और वो राय अजीब सी देते हैं। वो कह रहे हैं कि अवाम में जो है ना, अमरीकी अवाम मेरे साथ खड़ी है, ईरान को भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। हालांकि अमरीकी अवाम के जो सब मुख्तलिफ सर्वेज आ रहे हैं वो ट्रम्प के साथ बिल्कुल भी नहीं खड़े, और मुख्तलिफ सर्वेज में उनके जो राय है वो सामने आती है। आपको लगता है ट्रम्प खुश फहमी का शिकार हैं, या उनको मिड टर्म इलेक्शन की वजह से ऐसी बातें कर रहे हैं? क्या नज़र आ रहा है? इसी वजह से कर रहा है, उसको नज़र आ रहा है कि ख़त्म हो गया काम उसका। अच्छा। तो वो उसके लिए भी नारा कानों में उसके गूंजता है कि कदम बढ़ाओ ट्रम्प, हम तुम्हारे साथ हैं। हाँ जी। जब पीछे मुड़ के देखेगा ना, कोई भी नहीं होगा। अच्छा। अपना साया भी इसके साथ नहीं होगा। अच्छा। इसके ज़ैचे की जो पोजीशन है ना, वो बड़ी दिगरगूं हालत के अंदर है। और आपको मैं ये भी बताऊं जी कि डोनाल्ड ट्रम्प भी मानता है इन चीज़ों को। अच्छा। हाँ, उसने अपने वो रूहानी उधर के जो बिल्कुल। अमेरिकन पीर हैं वो भी रखे हुए हैं। अच्छा। पीरनी भी है उसकी एक। अच्छा। वो उसको कहती है, ये जो पिछले दिनों नहीं बंदा इनका एक डेथ हुई थी जिसने ये वॉर इनिशिएट करवाई थी। जी। तो वो एक औरत थी, उसने कहा कि ये कैसे हो गया, एकदम हो गया। ठीक है ना? जी। तो ये मानता है, मगर उनकी मानता है। अच्छा। ठीक है ना? और अल्लाह की माने जो बात तो वो होती है। ठीक है। क्योंकि अल्लाह ताला तो हर इंसान की शर्क से भी ज्यादा करीब है। जी चाहे किसी भी दीन मजहब मसलक से इंसान हो, बिल्कुल। अल्लाह तो मौजूद है ना। बिल्कुल ऐसे ही। तो ये है कि जो नहीं सुनते, अल्लाह को मानते हैं पर अल्लाह की नहीं मानते, बिल्कुल फिर उनके साथ ऐसी चीजें नहीं होती। ठीक है डॉक्टर साहब, सऊदी अरेबिया की मैं अगर बात करूं, यमनी हौसी बागियों ने नाकाबंदी भी की वहाँ पर। आपको लगता है सऊदी अरेबिया की जंग जो यमनी हौसी बागियों के साथ है वो एक तो शिद्दत अख्तियार करने वाली है, और क्योंकि पाकिस्तान के साथ इत्तेहाद भी है और भी ममालिक हैं जो सऊदी अरेबिया के साथ खड़े हैं, आपको लगता है आने वाले दिनों में ये जंग यमनी हौसी बागियों के साथ शिद्दत अख्तियार कर सकती है? और इसमें क्या पाकिस्तान भी इन्वॉल्व हो सकता है आने वाले दिनों? पाकिस्तान का एग्रीमेंट है ना, तो एज ए रूल तो पाकिस्तान जाहिर है बीच में ही है। जी और पाकिस्तान ने उनको वॉर्न भी किया है। बिल्कुल। ठीक है, तो पाकिस्तान को आप सेपरेटली रखें, जी कोई मसला नहीं है। जो बाकी ममालिक हैं उनके साथ जो है, हालांकि वो उसमें जी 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 बताएं। ट्रम्प भी हैं उसमें, तो अमेरिका भी है, वो भी कह रहे हैं कि हम सबक सिखा सकते हैं उनको। बहरहाल आपके सामने ही है जो भी बात है। जी जी तो इसमें पाकिस्तान जो है एक वाइटल रोल प्ले करेगा। और मुझे लगता है कि मामला जो हैं वो ज़रा थोड़े से स्ट्रिक्ट तरफ जाएंगे। जी जायचा तो यही बताता है, बाकी ये है कि अंडर कंट्रोल हो जाएंगी चीज़ें। ठीक है डॉक्टर साहब, सऊदी अरेबिया के साथ ट्रम्प ने, अमेरिका ने 30 साल जौहरी मुआहदे की भी मंजूरी दे दी है। आने वाले दिनों में सऊदी अरेबिया क्या हो सकता है कि एटमी ताकत बन जाए? जो मौजूदा वहाँ पे हुकूमत है वो तो कहती थी कि हम वो खरीद लेंगे। जी ठीक है, मगर ये कि जाहिर है अब उनको समझ आ गई है ना जी कि जिन पे तकिया था वो अब नहीं कर सकते, तो इसलिए उन्होंने वो कर लिया है। अब ठीक है, अब जाहिर है दुनिया ने जी डिस्ट्रक्शन मोड की तरफ तो जाना ही है। बिल्कुल। तो एटमी ताकत को हासिल करना या उसको
بنا لینا. اس طرف بہت سارے ممالک آپ کو بھی جاتے ہوئے نظر آئیں گے, ٹھیک ہے بشمول سعودی عربیہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. برطانیہ نے جو فوجی اڈے دیے امریکہ کو, اس میں وہ ایک طرح سے تو امریکہ کے ساتھ ڈیفینیٹلی کھڑے ہو گئے, نئے وزیر اعظم نے دے دیے. روس جو کہ ایران کا سب سے پاورفل کہہ لیں کہ اتحادی ہے, آپ کو لگتا ہے روس پھر چائنا بھی, روس اور چائنا برطانیہ کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں؟ روس نے, میں نے آپ سے بھی ویڈیو کے شروع میں کہا کہ روس کو ہاتھ سیدھا کرنے کا موقع دے دیا گیا ہے. اچھا تو روس تو بہت پہلے یہ کر لیتا, مگر یہ یوکرین کے ساتھ اس کا شروع ہو گیا سلسلہ. دونوں امریکہ اور برطانیہ جی روس کو کتنے پسند ہیں یہ ساری دنیا جانتی ہے. بالکل ایسے. ٹھیک ہے, وہ یوکرین کا ساتھ دیتے ہیں تو پھر روس کے تو وہ دوست نہیں ہے نا, تو روس اپنے ہاتھ سیدھے کرے گا. یہ تھوڑا بہت جو کام ہے نا روس, یہ ادھر بھی شروع کرے گا. ٹھیک ہے, سمجھائے گا. اسرائیل ڈاکٹر صاحب وہ کہتے ہیں نا جو بدمست ہاتھی کی طرح ہر کسی کو ٹارگٹ کرتا رہتا ہے. ترکیہ سے بھی اس کو خطرہ ہے اور ترکیہ کو ان سے خطرہ ہے. آپ کو لگتا ہے اسرائیل اور ترکیہ ان قریب آمنے سامنے آنے میں؟ نہیں, ابھی فی الحال تو نہیں مجھے لگتا. اچھا ہاں, کیونکہ بہرحال جو چیزیں دکھائی جا رہی ہیں نا ویسے ہیں نہیں. ٹھیک ہے, بہت ساری جگہوں کے اوپر. تو ابھی فی الحال یہ والا تو نہیں سلسلہ جو ہے وہ لگتا جی کہ جی, کیونکہ ظاہر ہے وہ ابھی پچھلے دنوں ڈونلڈ ٹرمپ پہنچا ہوا تھا نا ترکی, جی تو وہ نیٹو کا جو اجلاس تھا. تو وہ بالکل دوستی ابھی تو بنا رہے ہیں نا, اس لیے ابھی ترکی بھی یہ کام نہیں کرتا ہوا نظر آئے گا. ہاں, رشیا جو ہے وہ سیدھا ضرور ہوگا. اچھا ٹھیک ہے. خلیجی ممالک کا ڈاکٹر صاحب اب کیا فیوچر ہے؟ خلیجی خلیجی ہاں, جی جی کلیجی ممالک, یہ ابھی فی الحال جو ہے نا یہ بادشاہتوں کے چینج ہونے کا ٹائم ہے یہاں پہ. اچھا دنیا نئے موڈ کے اندر جو ہے وہ جا رہی ہے. تو ٹھیک ہے, اگر سلطانی جمہور کا زمانہ آ جاتا تو اس میں کیا پرابلم ہے. اچھا تو یہ ہے, آپ نے جو پوچھا نا میرے سے, جی اس میں میجورٹی آف دا عرب کنٹریز دے آر گوئنگ ٹو فیس اے چینج. جو رولرشپ ہے نا جی, وہ ڈسٹرب ہوتی نظر آتی ہے. اور بلاکس کی شکل میں بھی وہ چینج کریں گے اپنے آپ کو. بلاک چین اسٹریٹجی بن جائے گی. اچھا اس طرح ہے, کچھ بلاکس جو ہیں وہ بنتے ہوئے آپ کو ایمرج ہوتے ہوئے وہ نظر آئیں گے. یہ جو ٹائم شروع ہوا نا, جی یہ شروعات ہے. ایریز میں جو کنجنکشن ہے نا سیٹرن کا اور نیپچون کا, یہ کوئی عام چیز نہیں. اچھا یہ نئی اسٹرکچر نئی فاؤنڈیشن دینے کا ٹائم ہے, جی کیونکہ سیٹرن فاؤنڈیشن دیتا ہے اور نیپچون سے آئیڈیاز آتے ہیں. بالکل چپ کر کے بھی, خاموشی سے بھی, خفیہ طریقے سے بھی. تو یہ اب نئی چیزیں جو ہیں یہ دنیا کو دیکھنے کو ملنے والی ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. ویسے تو آپ نے بتایا کہ باقی کنٹریز کو, اپنے ہمسایہ ممالک کو, کسی کو بھی باہر ٹارگٹ کر سکتے ہیں. میں پوچھوں پاکستان کو ہی اب یہ ڈرامہ اپنے اوپر سے ہٹانے کے لیے کاکروچ جنتا پارٹی پاکستان سے ہی جنگ چھیڑنے والا کام کرے گا؟ پاکستان سے کافی زیادہ چانسز ہیں کہ یہ سلسلہ اگلے 10-15-20 دن میں, ویسے تو اپنے آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ پراکسیز جی کروا رہا ہے بلوچستان میں بھی, ادھر بھی ادھر بھی. مگر یہ ہے کہ ایک ہوتی نا باقاعدہ جو جنگ ہے, اس کو پورا پلان کر کے بیٹھا ہوا جی اپنے آخری پتے کے طور پہ کہ بس یہ میں کروا دوں گا, تو شاید پھر تو پاکستان آگے سے چوڑیاں پہن کے بیٹھا ہوا. پاکستان نے پہلے بھی پہنے سی, ہاں جی, ہوں بھی بنے گا, ہوں چور کرے گا. ہاں جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. آخری کوشچن میرا آپ سے, قدرتی آفات کے حوالے سے بہت زیادہ آپ نے اپنی ریڈنگز بھی دی ہوئی ہیں. 2026 کے سٹارٹ میں میری ٹائم لائن پہ ویڈیوز موجود ہیں. آپ نے بتایا تھا قدرتی آفات کے حوالے, سیلاب کے حوالے, جس طرح بارشیں ہو رہی ہیں, جس طرح سیلاب آ رہے ہیں, یہ ٹائم مطلب اس کو مزید تیزی آنے والی ہے یا یہ تھم جائے گا, کیا ہوگا؟ نہیں, ابھی اس میں تیزی ہے کہ ایک تو یورینس جو ہے وہ بیٹھا جیمنائی میں, جی کنجنکٹ ہوا ہوا مارس کے ساتھ. ٹھیک ہے, جنگیں جو ہیں وہ ایسکیلیٹ ہوتی ہیں, نئے طریقے کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں. دوسرا جو ہے نا کیا اس کو کہتے ہیں, پلوٹو, اس کو بھی دیکھیں آپ. یورینس, نیپچون, پلوٹو, یہ تینوں پاورز اپنی شیئر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, پلوٹو اگر پاور دیتا ہے اس کو یورینس کو, یورینس کا تعلق موسموں کے ساتھ بھی ہے, یہ چیز جو ہے یہ بڑھے گی. اس کے بعد انقلابات کی پاور آتی ہے پلوٹو کو, دنیا میں انقلابات جو ہیں وہ برپا ہونے جا رہے ہیں. اچھا اس کے بعد نیپچون جو ہے وہ جھوٹ, دھوکہ, فریب
دنیا میں جو گورنمنٹس ہیں زیادہ تر ان کے لیول کے اوپر وہ جو عوام کے ساتھ ڈرامے بازیاں کرتے ہیں جی وہ انڈیکیٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, دھوکہ دہی جو ہے عوام کے ساتھ, کہنا کچھ کرنا کچھ. ٹھیک ہے, یہ چیزیں جو ہیں. اس کے علاوہ جو موسموں میں تبدیلی ہے جی وہ یہ جب سے 2024 سے طلوع ہوئے ہیں نا تینوں پلانٹس, جی جی یہ تب سے سلسلہ شروع ہوا ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں ہیٹ ویوز ایکسپیرینس کر رہے ہیں. اس کے بعد اب یہ پانی والا جو سلسلہ ہے یہ بھی بڑھے گا, پانی بارش کی شکل میں, سیلابوں کی شکل میں, اللہ نہ کرے زلزلے وغیرہ. کیونکہ راہو ہے ابھی پائسس کے اندر, ٹھیک ہے ریٹروگریڈ ہے, الٹی چال, ابھی سیدھی اس نے چلنی ہے. تھوڑا سا ٹائم کے بعد اس نے اپنا ہاؤس بھی چینج کر جانا ہے. ٹھیک ہے یہ چلا جائے گا اس میں ایکویریس میں. جی ٹھیک ہے, ایکویریس جو ہے وہ بادی برج ہے, ہوا والا. جی تو ہوائی حملے, ہواؤں کے اندر کوئی زہریلا پن, جی اس سے ریلیٹڈ بیماریاں, یہ چیزیں جو ہیں یہ ابھی اللہ نہ کرے انڈیکیٹ ہو رہی ہیں ذائچے. بالکل ٹھیک ہے. ویسے ڈاکٹر صاحب ایک کوشچن میں اور کرنا چاہوں, سونے کے حوالے سے بھی اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ سونا خرید لینا چاہیے کہ ٹائم, یہ ٹھیک ہے؟ بہت سارے ملکوں کے لوگ سوئے ہوئے ہیں. جی ہاں جی, نہیں گولڈ کی بات کر. اچھا اچھا, ہاں میں کہا وہ سونے کا, وہ زیادہ تر سو ہی رہتے ہیں. اچھا اچھا تو دیکھیں اس میں ایک چیز ہے کہ جو اس کا رولنگ پلانٹ ہے نا سیٹن, ٹھیک ہے وہ ہے ابھی فال کے اندر. جی ٹھیک ہے, اور پھر یہ ریٹروگریڈ, ہاں یہ دسمبر کے بعد جب یہ سیدھا ہوتا ہے ٹھیک ہے اس میں جن لوگوں نے سیونگ کی ہوئی ہے گولڈ کی شکل میں ان کو وہ چیز فائدہ دے سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, ڈاکٹر محمد علی صاحب میرے ساتھ موجود تھے, آپ نے ان کی گفتگو سنی. کمنٹس میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.